اقبال قلندر لاہوری کہتا ہے تمدن آفری خلاق آئین جہاں داری وہ صحرائے عرب یعنی شتربانوں کا گہوارہ غرض میں تجھے کیا بتاؤں وہ صحرا نشین کیا تھے جہاں دار ہو جہاں گیر ہو جہاں بان ہو جہاں آرا. اقبال کہتا ہے جو صحابہ نے تہذیب و تمدن اسلام کا سیاسی اور معاشی معاشرتی تجارتی اور عدالتی اور ویلفیئر یونیورسٹیوں کا نظام جو صحابہ نے دیا قیامت تک ویسا کوئی نظام لا ہی نہیں سکتا. میرے آقا مولا نے ممبر پر بیٹھ کر سیاست کی, ویلفیئر نہیں بنائی حضور نے, چندہ اکٹھا کر کے غریبوں کی مدد نہیں کی حضور نے, وہاں چھاؤنی نہیں بنائی مسجد نبوی میں, فوج تیار کر کے لشکر بھیجے. آج تم انگریز کی غلامی کر کے ہمیں آدھی آدھی حدیثیں سناتے ہو کہ حضور نے کافرہ کی بیٹی کے اوپر چادر رکھ دی. میں نے کہا اور بھی پڑھ. میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایک یہودی نے مسلمان عورت کے سر سے دوپٹہ چادر کھینچ لی, حضور صحابہ کو لے کر پہنچ گئے. 15 دن اس پورے علاقے کے یہودیوں کے اس علاقے کا محاصرہ کیا, 15 دن ایک عورت کی عزت کی خاطر حضور تلوار لے کر 15 دن ٹھہرے رہے, اور یہودی مجبور ہو گئے. انہوں نے آ کر حضور کے قدموں میں اپنے اسلحے ڈال دیے, کہا یا رسول اللہ ہمیں معافی دے دیں ہمیں. حضور نے فرمایا انہوں نے لتا مار کے تو کڈو. یہ جی حضور کی یہ بھی سیرت ہے, یہ بھی بتاؤ. حضور نے انہوں نے تھڈے مار کے کڑوایا مدینے چوں. اقلیتوں نے خیال کرنے لگے, مسلمانوں نے بھی خیال کرو. کسی اقلیت والے کو چپیٹ پڑ جائے تو پورے ادارے اپن تم آ جاتے ہو, جی یہ کیا ہوگی اقلیت. میں نے کہا 2 سالہ بچی کے ساتھ زنا ہوا ہے اس کا تم مجھے پکڑ نہیں سکے.